अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज की वीडियो में आपसे एक ऐसा मुकदमा डिस्कस करने जा रही हूँ जो अभी तक चल रहा है और उम्मीद है कि 2024 दिसंबर तक उसका फ़ैसला आ जाएगा। जब आप उस मुकदमे के बारे में जानेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे। ये वीडियो काफ़ी परेशान कुन है और मुकदमा कायम कैसे हुआ, कौन मुकदमे में मुद्दई है और कौन मुल्ज़िम है, वो जब आप जानेंगे तो आप बहुत तकलीफ़ में आ जाएंगे। जिज़ैल नामी खातून जो 72 साल की हैं इस वक्त, उन्होंने ये मुकदमा दर्ज कराया अपने शौहर के अगेंस्ट और शौहर का नाम है डोमिनिक। इब्तदाई तौर पर यह मुकदमा पुलिस ने कायम किया था। ये खातून 18 साल की उम्र से डोमिनिक के साथ थीं। इनके 3 बच्चे भी हैं। ये मज़ान नामी शहर जो कि फ़्रांस में मौजूद है, वहाँ रहते थे, खुशो खुरम ज़िंदगी गुजारते थे। लेकिन 2020 में पुलिस राब्ता करती है जिज़ैल से और उसको कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताती है जिसको जानने के बाद उसके पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है। वो कहते हैं कि हम आपको कुछ वीडियो और तस्वीर भी दिखाना चाहते हैं। जब वीडियो और तस्वीर दिखाई जाती हैं तो वो किसी और की नहीं, जिज़ैल की अपनी तस्वीर होती हैं और वीडियोस होती हैं। तस्वीर 300 से ज़ायद और 20,000 से ज़ायद वीडियोस होती हैं जिसमें जिज़ैल के साथ बेहोशी में नाज़ेबा हरकत की जा रही होती हैं। उसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया जा रहा होता है, उसको कुछ पता ही नहीं। जब आप भी तमाम हक़ाइक़ सुनेंगे तो आप तकलीफ़ में आ जाएंगे कि कोई शख्स ऐसा कर सकता है। ना सिर्फ अपनी बीवी की बल्कि अपनी बेटी की भी बराहना तस्वीर उसके पास कंप्यूटर में फ़ोल्डर में मौजूद थी। ये किस तरह से मुमकिन हुआ? क्योंकि जिज़ैल बेखबर होती थी, उसको भारी डोज़ दी जाती थी नशावर अशिया की, जिसके बाद वो बिल्कुल एक बेजान जिस्म बन के रह जाता था। उसके साथ जो कुछ हो रहा है उसको कुछ अंदाज़ा नहीं होता था। कहानी कहाँ से शुरू होती है, डोमिनिक ऐसा क्यों करता है और किस तरह से पुलिस को इत्तला मिलती है, ये आपको तफसील से बताने जा रही हूँ। 2011 का एक रोज़ होता है जब डोमिनिक ग्रोसरी के लिए एक सुपर स्टोर में जाता है। वहाँ पर कुछ ख़वातीन मौजूद होती हैं। आपको पता है कि वहाँ पर शॉर्ट ड्रेसेस पहनते हैं, स्कर्ट्स पहनती हैं ख़वातीन, ये उनके लिए एक मामूल का लिबास है। तो वो अपने कैमरे के ज़रिए से खुफिया तरीके से स्कर्ट के नीचे से कुछ शॉट्स लेने की कोशिश कर रहा होता है। जो गार्ड है वो फ़ौरी तौर पर हरकत में आता है, कंप्लेन की जाती है, इसको पूछताछ के लिए बुलाया जाता है। पुलिस को इसकी बातें कुछ मशकूक लगती हैं, वो उसका फ़ोन लेकर चेक करते हैं तो फ़ोन में नाज़ेबा किस्म की तस्वीर और वीडियोज़ नज़र आती हैं। फिर मज़ीद इस तफ्तीश को आगे बढ़ाया जाता है, इसके कंप्यूटर तक रसाई हासिल की जाती है। कंप्यूटर में एक फ़ोल्डर होता है, उस फ़ोल्डर का नाम होता है एब्यूज़। उस फ़ोल्डर को खोला जाता है तो पुलिस दंग रह जाती है। एक खातून की 20,000 से ज़ायद वीडियोज़, 300 के करीब तस्वीर और एक और जवान साल खातून की भी बराहना तस्वीर होती हैं। वो जब पूछताछ करते हैं वो बताता है ये कोई और नहीं, मेरी अपनी बीवी है। पहले वो ये कहता है कि मेरी बीवी की मर्ज़ी से ये सब कुछ होता रहा। फिर बीवी को बुलाया जाता है पूछताछ के लिए। बीवी पुलिस के ज़बानी जब ये सब कुछ सुनती है, अपनी ही तस्वीर देखती है, अपनी ही वीडियोज़ देखती है तो वो एक ट्रॉमा से गुज़रती है। वो कहती है कि मुझे नहीं मालूम था कि मैं ऐसे शख्स के साथ ज़िंदगी गुजार रही हूँ। वो कहती है कि मैं काफ़ी अरसे से अपने हेल्थ इश्यूज़ की शिकायत डोमिनिक से कर रही थी, अपने बच्चों से मैं डिस्कस करती थी। वो कहती है मुझे जिस्मानी तौर पर कमज़ोरी महसूस होती थी, मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगे थे, मैं बीमार रहने लगी थी। तो जब मैं डोमिनिक से जिक्र करती थी वो कहता था कि ये ओल्ड एज फैक्टर है, चूँकि तुम बुजुर्गी की तरफ जा रही हो इसलिए तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है। ये 2020 में उनको पता चलता है। फिर वो ये बताती हैं कि ये जो सब कुछ मुझे तस्वीर और वीडियोस में नज़र आ रहा है, मैं इसके बारे में कोई इल्म नहीं रखती और पुलिस भी बाकायदा तौर पर देख सकती है कि तस्वीर में ऐसे ही नज़र आ रहा है कि बेसुध एक खातून पड़ी है और ये सब कुछ हो रहा है। अब डोमिनिक से मज़ीद तफ्तीश की जाती है तो वो तमाम बातें मान जाता है और तमाम हक़ाइक़ पुलिस के सामने रख देता है। वो कहता है कि एक वेब के ज़रिए से मैंने एक चैट रूम बना रखा था जहाँ पर मैं मुख्तलिफ़ अजनबी लोगों को बुलाया करता था, उनको इन्वाइट करता था कि आप मेरे यहाँ आएँ। मैं जिज़ैल को नशावर अद्वियात पिला देता था जिसके बाद वो बेसुध हो जाती थी। इतनी हैवी डोज होती थी कि उसको कुछ नहीं पता कि मेरे साथ क्या हो रहा है। उसके बाद जो लोग वहाँ पर आते थे उनको कुछ हिफाजती इक़दामात बताता था। वो कहता था अपने हाथों के नाखून काट के आना, तुम्हें किसी किस्म का परफ्यूम खुशबू नहीं लगी होनी चाहिए। उसके बाद जब वो उसके घर आते थे तो नीम गर्म पानी में उनके हाथों को डुबोया जाता था। जिस वक्त वो जिज़ैल के जिस्म को टच करें तो कहीं वो होश में ना आ जाए। इस हद तक वो शख्स कबीह और घिनौने किस्म के दिमाग का मालिक था। और फिर इसी तरह से इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ती है। पता चलता है कि 1, 2, 3 लोग नहीं 72 लोग थे जो 94 बार इस
خاتون کے ساتھ اس قسم کے گھناؤنے عمل میں ملوث رہ چکے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے تھے جن کو ایک بار انوائٹ کیا گیا، وہ دوبارہ واپس نہیں آئے۔ کچھ ایسے تھے جو 6 سے زائد بار اس گھناؤنے عمل میں ملوث رہ چکے تھے۔ لوگوں کا یہ بتانا تھا کہ ہمیں یہ بتاتے تھے کہ ہم میاں بیوی ایک فینٹیسی اپنی مکمل کرنا چاہتے ہیں، ہم تو ان کی خواہش کی تکمیل کر رہے تھے۔ ہم نہیں جانتے تھے کہ جزیل اس گھناؤنے عمل سے بے خبر ہے۔ لیکن بہت سے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جس وقت ہم وہاں جاتے تھے ہمیں نہیں پتہ تھا کہ اس چیز کو فلمایا بھی جا رہا ہے اور جزیل ہمیں بے سود دکھائی دیتی تھی۔ ایک شخص نے تو یہ بھی کہا کہ مجھے لگتا تھا کہ یہ شاید کوما میں ہے۔ 50 لوگوں کو ابھی تک تحویل میں لیا جا چکا ہے اور وہ کورٹ کی ہیئرنگ سن رہے ہیں۔ جزیل خود وہاں پر آتی ہے اپنے گرینڈ چلڈرن کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ۔ اب سوچیں نا، 72 سالہ خاتون، اس وقت اس کے اپنے بچوں کے بچے ہو چکے ہیں، وہ کس کرب سے تکلیف سے گزر رہی ہوگی، اس کے بچے کس کرب میں ہوں گے، اس کے گرینڈ چلڈرن کس پوتے پوتیاں نواسے نواسی کس تکلیف سے گزر رہے ہوں گے۔ وہ کہتی ہیں مجھے نہیں پتہ تھا کہ میں ایک درندے کے ساتھ اپنی زندگی گزاری، اور مجھے کبھی معلوم نہیں ہوتا جب تک پولیس میرے پاس نہیں آئی تھی، میں نہیں جانتی تھی کہ میری زندگی ایک جہنم جیسی زندگی ہے۔ میں تو خوش و خرم انداز میں اپنی زندگی کو گزار رہی تھی اور میں اس شخص کے بارے میں جانتی ہی نہیں تھی کہ یہ سب کچھ کرتا رہا۔ اور رپورٹڈلی پولیس کی جانب سے 92 مرتبہ یہ سب اقدام اس خاتون کے ساتھ ہو چکا ہے۔ اس میں جو لوگ گھناؤنے عمل میں شامل تھے ان کی عمریں 26 سے 74 سال ہیں۔ اب وہ جو ویب تھی، وہاں پر ایک پیج بنایا گیا تھا جہاں یہ شخص اجنبی لوگوں سے رابطہ کرتا، انہیں پتہ نہیں کیا کیا باتیں بتاتا، ان کو اپنے گھر انوائٹ کرتا، اور اس میں مختلف طرح کے لوگ شامل تھے، جس میں ٹرک ڈرائیور بھی تھے، جرنلسٹ بھی تھے، ایسے لوگ جو کہ بڑے اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے وہ بھی تھے، اور انہوں نے اس عمل کو بالکل غلط نہ جانا۔ ایک جوڑے کی خواہش کی تکمیل کی خاطر وہ بتاتے ہیں ہم یہ سب کچھ کرتے رہیں۔ اب پولیس نے سائیکیٹرسٹ کا ایک گروپ بھی اس تفتیش کے دوران ہائر کیا، ان سے بات چیت کی، اس شخص کے بارے میں مزید تفصیلات حاصل کرنے کی کوشش کی، تو پتہ چلا کہ 1991 میں بھی اس شخص پر یہ شبہ تھا، ڈومینیک جو ہے، کہ اس نے کسی کو اس طرح کی زیادتی کا نشانہ بنایا ہے۔ پھر بعد میں جب تفتیش آگے بڑھی تو اس نے کنفیس بھی کر لیا کہ ہاں میں نے کوشش کی تھی، میں نے یہ اقدام کیا نہیں تھا لیکن کوشش کی تھی۔ بہرحال جو ویڈیوز اس کے کمپیوٹر سے برآمد ہوئی تھی اس میں ان اجنبیوں کے ساتھ، غیر لوگوں کے ساتھ یہ خود بھی موجود رہا۔ اور ایک اور آپ کو حیرت انگیز بات بتاؤں کہ اس کے بدلے میں وہ کوئی پیسے وصول نہیں کرتا تھا، وہ شاید کسی شدید ذہنی مرض کا شکار تھا جو اس قسم کی درندگی، حیوانیت، یہ سب چیزیں کرتا تھا۔ اور آپ یہاں سے اندازہ لگائیں اس کی ذہنی کیفیت کا کہ اس کی اپنی بیٹی کی براہنہ تصاویر بھی اسی فولڈر کے اندر موجود تھی، اور کوئی بعید نہیں کہ کل کو وہ اپنی بیٹی کے ساتھ بھی یہ تمام حرکات کرتا۔ پھر مزید انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ 9 سال کی عمر میں اس شخص کو بھی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا، اور سائیکیٹرسٹ یہ کہتے ہیں کہ شاید اس طرح کا عمل کر کے وہ اپنی بیوی سے بدلہ لے رہا ہو، یا اس کے ذہن کے کسی کونے میں یہ ٹراما موجود تھا جس کے باعث وہ یہ سب کچھ کر رہا ہو۔ لیکن یہ تمام چیزیں کسی بھی انسان کے لیے ناقابل برداشت ہوتی ہیں، اور کہاں 92 بار اس طرح کا عمل دہرایا جاتا رہا۔ اس وقت علیحدگی اختیار کر لی ہے جزیل نے ڈومینک سے، اور وہ آتی ہے ہیئرنگ کے دوران، اپنے جو بھی سوالات ہوتے ہیں ان کے جوابات دیتی ہے، اپنی فیملی کے ساتھ آتی ہے، اور اس سے ٹوٹل کٹ آف کر لیا ہے پوری فیملی نے۔ یہ کیس کہا جا رہا ہے کہ 2024 دسمبر میں اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ آ جائے گا، اور ماہرین یہ کہتے ہیں کہ 20 سال تک کی اس کو سزا ہوگی، باقی جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو بھی کڑی سزائیں دی جائیں گی۔ لیکن اس عورت کی حالت آپ سوچئے کہ اس پر اس وقت کیا بیت رہی ہوگی۔ یہ فرانس کی ہسٹری کا گھناؤنا ترین مقدمہ ہے، ایسا کبھی اور ذلیل قسم کا عمل اس سے پہلے فرانس کہتا ہے ہم نے نہیں دیکھا۔ اس لیے جتنی بھی ہیئرنگ ہیں ان کو پبلک کیا جاتا ہے، اور کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ ہونے والی ہیئرنگز بھی پبلک کی جائیں گی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا بھر میں ہم ایسے کیسز رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، اگرچہ ان کی تعداد بہت کم ہوتی ہے، لیکن یہ ایسا اس سے پہلے کیس میں نے دیکھا ہی نہیں۔ تو اتنے ترقی یافتہ ممالک میں بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اور خواتین پھر کیا ہم سوچیں کہ اپنے گھروں میں بھی غیر محفوظ ہیں؟ سب سے قریبی رشتہ بھی یہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ یہ بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہا ہے۔ میں نے جس وقت یہ سٹوری ریسرچ کرنا شروع کی تو آپ یقین جانیں کہ راتوں کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، آپ سوچتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اس دنیا میں۔ چونکہ میرا جانرا ہمیشہ سے یہی رہا ہے، ہم کرائم پروگرام کے ذریعے بھی رپورٹ کرتے رہے، دیکھتے رہے، تو وہ آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے اس طرح کی چیزیں جاننے میں کہ دنیا بھر میں کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ سٹوری میں نے آپ سے شیئر کیا ہے، کامنٹ سیکشن میں آپ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس شخص کو سزا ہو جائے گی، کیونکہ ترقی یافتہ ممالک میں یہ بہت عام ہے، اور کیا صرف 20 سال کی سزا اس کے لیے کافی ہوگی؟ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔